بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. امید کرتا ہوں آپ سب خیر و خفیہ سے ہوں گے اور اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے. اسی دعا کے ساتھ آج کا ولاگ کرتے ہیں جی شروع. آج بھائی عمران جو ہیں وہ سیلنگ کر رہے ہیں کمرے کی اور ساتھ ہم بھی سیکھیں گے اور آپ کے ساتھ بھی شیئر کریں گے. آج رات کو بارش ہوئی ہے, بارش کے بعد موسم سردی والا ہو گیا ہے, بہت ٹھنڈ لگ رہی ہے. تو جو سورج آنکھ مچولی کر رہا ہے ہمارے ساتھ, کبھی نکل آتا ہے کبھی بادلوں میں چھپ جاتا ہے. تو کام سیکھتے ہیں, سیلنگ کرتے ہیں, تو آپ کو بھی بتائیں گے کہ سیلنگ کیسے کی جاتی ہے اور کس طریقے سے کی جاتی ہے. تو چلیے چلتے ہیں, آج ہم بھی سیکھیں گے. السلام علیکم بھائی. السلام. کیا حال ہے بھائی جان؟ ٹھیک ہیں؟ ٹھیک ٹھاک. آپ سنائیں. صحت بھی ٹھیک ہے؟ یہی ہے بھائی عمران. تو یہ آج ہمیں سیلنگ کرنے کا طریقہ سکھائیں گے اور آپ کے ساتھ بھی شیئر کریں گے. تو کرتے ہیں شروع. السلام علیکم ویوز. ہم آپ کو وہ سیلنگ کرنے کا طریقہ بتائیں گے. اس میں سیلنگ کرنا بالکل ایزی ہے اور تھوڑا سا ہم کو ٹولس چاہیے. ٹول ہم کو کیا چاہیے؟ ڈرل چاہیے. اس کے لیے ہمارے ساتھ 6 mm کا بٹ چاہیے, ہیمر چاہیے, نائف کٹر چاہیے یا کٹر بول لیں, شیٹ کٹر بول لیں. اور یہ لینڈ ہو رہی ہے, اس کو ہم مارکنگ کریں گے لیول کر کے. اس کے بعد یہ چینل کٹر بولتے ہیں اور کینچی بھی بولتے ہیں. اور پینسل چاہیے ہم کو, یہ میٹر چاہیے ہم کو پیمائش کے لیے, یہ ڈوری چاہیے سیلنگ لیول کرنے کے لیے. اس کے بعد ہم کو چاہیے پن, یہ ہک بھی ہوتی ہے, یہ سیلنگ کو ہینگ کرنے کے لیے. اس میں ہم سٹیل کی وائر ڈال کے سیلنگ کو ہینگ کریں گے. اور یہ ایک پن ہے, یہ ہم ہول کر کے ڈرل لگا سکتے ہیں. اور دوسری یہ ہک ہوتی ہے, اس کے لیے ہم کو فشر لگا کے پھر اس کو ٹائٹ کرنا پڑتا ہے ہک. اور ہم کو سٹیل کل بھی چاہیے جو ہمارے ساتھ دیوار کے ساتھ اینگل لگے گا. اس کے لیے ہم یہ 1 inch کا کل سٹیل والا یوز کریں گے, بریک والا. تو سیلنگ ہم چھت پہ کوئی بھی چھت ہو کر سکتے ہیں, بالوں والا یا ٹیل والا ہو اور لٹر والا بھی ہو, اس پہ ہم سیلنگ کر سکتے ہیں. اور سیلنگ کرنے کے لیے ہم کو سب سے پہلی بات ہے لیول کرنا. سیلنگ کا لیول کرنے کے لیے ہم کو یہ واٹر لیول چاہیے. یہ سیلنگ کا لیول کرنے کے لیے واٹر لیول چاہیے. یہ ایک پیپ ہوتا ہے, اس میں پانی ڈال کے ہم اس کا سیلنگ کا لیول نکالیں گے. اور ہم کو لیول لگانے کے لیے سیڑھی یا ٹولس کی ضرورت ہوتی ہے. دو ہم کو پاس ہونا چاہیے, یا سیڑھی دونوں ہونا چاہیے یا ٹولس ہونا چاہیے. ابھی ہم نکالتے ہیں سیلنگ کا لیول. لینڈ کے اوپر رکھنا بھائی. برابر ہے؟ یہ ابھی ہمارا ہو گیا واٹر لیول. ابھی ہم اس کی مارکنگ کریں گے. ابھی ہم وال اینگل لگائیں گے, اس کو بولتے ہیں وال اینگل. اینگل بھی بول سکتے ہیں وال اینگل بھی, کیونکہ وال کے ساتھ لگتا ہے. ابھی ہم وہ لگائیں گے. یہ ہم سیدھا بھی لگا سکتے ہیں اور قلم کر کے بھی لگا لیتے ہیں.
یہ آپ کا مرضی، کیوں قلم لگنے سے تھوڑا اچھا دکھتے ہیں۔ یہ دیکھا بیس کا یہ کورنر تھوڑا اچھا دکھے گا، اور اس کو لگانے کے لیے چاہیے آپ کو ہیمر اور اسٹیل کا۔ بڑے بڑے مستری، یہ اسٹیل کا قلعہ ہے، ایک انچ کا بریک ہے اور ہیمر۔ مارکنگ کی ہے اس کو ہم نیچے رکھیں گے، جو ہم نے لائن کھینچی ہے۔ ابھی ہم ہول کریں گے سیلنگ ہینگنگ کے لیے، ہم سلی پہ جائیں گے ہول کرنے کے لیے، پیمانچ کرنے کے لیے دو فٹ ادھر سے لینے کے ہے، نہیں سوری چار فٹ ادھر سے، آپ کا چار فٹ مارکنگ ہوئے گا۔ اور ادھر سے دو فٹ کے لیے سب سینٹر میں آ جائے گا، ابھی ہم ہول کریں گے۔
ہوتی ہے ابھی اس کو ہم ٹرپل کر کے اس کو گھمائیں گے یہ ہمارے پاس مشین ہے اسے گھمائیں گے ابھی ہم نے یہ آپ کو بتایا تھا وائر بنا کے جو تار تھی ہمیں ہینگ کر دی ہے ابھی ہم آپ کو بتائیں گے مین کی جس کا مین کام ہے یہ مین ٹی ہوتی ہے سیلنگ کی یہ مین ٹی ہے یہ 12 فٹ لمبی ہوتی ہے جیسے اس طرف یہ ہے نا اسی کا دوسری طرف سرا ہے ایک سرا ہم کو کاٹنا پڑے گا ادھر سے کاٹنے کے لیے ہم کو چاہیے شیٹ کٹر یہ جو نشان ہے یہ جو ہول فرسٹ ہول آئے گا جو یہ لمبے والا گول والا نہیں لمبے والا ادھر سے ہم کینچی ڈالیں گے ادھر سے کاٹا ادھر سے کاٹا ابھی ہم کو قلم بنانے کا قلم بنانے کا بھی ایک کام ہے اس کے لیے ہم ادھر قلم بنائیں گے اس کو ایسے قلم کی طرح کاٹیں گے یہ دیکھو ہماری قلم کاٹ گئی قلم کو کاٹنے کے لیے یہ جو نوک ہے نا اس کو کاٹ دو کہیں آپ کا ہاتھ زخمی نہ کر دے کاٹ دیں پھر اوپر سے اس کو تھوڑا کاٹ دیں کاٹ دے کہ اس کو آپ ایسے بینڈ کر دیں اور بینڈ کرنے کا یہ فائدہ ہم دیوار میں کل لگائیں گے اسٹیل کا جو ہماری سیلنگ ہلے گی نہیں یہ جو ہم قلم بنائی ہے اس کو ہم دیوار کی طرف لے گئے اس کا گول بولا اس میں ڈال دیں گے سیدھا والا اس میں نہیں ڈالنا گول والے میں ڈال دیں گول میں ڈال کے دوبارہ ابھی ٹائٹ نہیں کرنا ہے اس کو بال دے دیں ہماری ٹی ہینگ ہو گئی اس کے بعد ہم کو چاہیے 4 فٹ والا پیس والا پیس ہے جو دماغ کی طرف آئے گا ہم کو اس کو ایک سائڈ کاٹنی پڑے گی ہم 6 کٹر لیں گے اتنا ہم اس کو دیوار کی طرف جو آئے گا اس کو کاٹنا ہے صرف یہ کاٹ دینے گے کا جو لاک ہوتا ہے ہم اب اس کو لگائیں گے 1 2 3 4 چوتھے خانے نمبر پہ ہم نے یہ ٹی لگا دینی ہے کل 4 فٹ والی ٹی بول دیں جو ہم نے قلم بنائی تھی ادھر ہم ابھی اسٹیل کل لگائیں گے یا نیل لگا دیں گے اگر اسٹیل کل دینا اس کے بعد ہمارے پاس آ جاتا ہے 2 فٹ والا پیس یہ بھی 2 فٹ کا پیس ہے اس کا بھی دیوار کا ہماری طرف ایک سیٹ آ رہی ہے اس کو کاٹنا پڑے گا
इतना हम 4 फुट का काटा था, इतना इसका भी काट देंगे, ये काट होगा। इसको हम ऐसे ही लगा देंगे, ये अभी हमारा 2 फुट का और 2 फुट का खाना तैयार हो गया, इसमें हमारी चैर बैठेगी। अभी हम इसको पूरा रेडी करेंगे। अलहम्दुलिल्लाह सारी कंप्लीट हो गई है। तो ये दो हमने
اس لیے توڑ دی ہے کیونکہ اب وائرنگ کا کام یہاں پہ ہونا ہے، تو اس وجہ سے ہم نے یہ پلیٹیں جو ہیں وہ نکال دی ہیں، باقی الحمدللہ کمپلیٹ ہو گئی ہے ماشاء اللہ۔ سیلنگ کا کام جو ہے وہ مکمل ہو گیا، تو اب انشاءاللہ نیکسٹ جب ہم اس کمرے کی سیٹنگ کریں گے انشاءاللہ وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ تو آج کی ویڈیو یہاں تک ہی، اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو لائک شیئر اور سبسکرائب کیجیے گا۔ خدا حافظ۔ اے ریبٹس۔